السلام عليكم أيها المؤمنون جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي قدرت والسلطان الرافة والامتنان أحمده على تطابع النعم وأعوذ به من العذاب والنغم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخالفة للجاهدين ومعاندة للمبتلين وإقرارا بأنه رب العالمين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الأمين ختم به النبيين وأرسله رحمة للعالمين وصلى الله عليه وآله أجمعين فقد أوجب الصلاة عليه وأكرم مثوى لديه وأجمل إحسانه إليه. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. توصية کرتا ہوں خود کو اور تمام نماز گزاروں کو تقوی الہی کی طرف، اور اسی کے ساتھ جو آج کی مناسبت ہے، جو مناسبت شہادت امام علی نقی الہادی علیہ الصلاۃ والسلام کے، اس مناسبت پر تمام نماز گزاروں کو تسلیت عرض کرتا ہوں کہ اس امام کی زندگی کے دردناک ترین پہلو اگر ہم گفتگو کرنے بیٹھے تو کافی وسیع موضوع قرار پائے گا. ایک دو پہلو پہ میں آپ کی زندگانی سے جو ربط ہے اشارہ کرتا ہوا دوسرے موضوعات کی طرف جاؤں کہ یہ سب سے پہلے آپ کی ولادت 212 ہجری کو ہوئی اور 220 ہجری کو آپ کے والد امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کے بعد امامت پر فائز ہو گئے اور تقریباً 34-35 سال تک آپ کی امامت رہی. کل عمر 42 کی تھی اور کافی مشقت کی زندگی زہر دیا گیا آپ کے زندگی میں. بہت سارے ایسے حکومت نے فیصلے کیے جو کافی کٹھن مشکل، جس میں سے ایک سازش دشمن کی آپ ہی کے دور میں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے قبر پر حل چلانا، مسمار کرنا اور نشان مٹا دینا، ایک سازش یہ تھی. اس کے علاوہ بہت سارے امام کے سامنے چیلنجز تھے. مدینے سے امام کو بلا کر سامرہ میں رکھا گیا تھا بدل ناخواستہ، اور خود زمین سامرہ کی امام نے تعریف کی، وہاں کے آب و ہوا کی تعریف کی، وہاں کے ویدر کی. اور یہ امام وہ امام ہے جو سامرہ کے آب و ہوا سے محبت کرنے والا امام تھا. اس کے علاوہ دشمن نے جو
سازش سے، جس سازش کے ماتحت آپ کو سامرا بلایا تھا، اس شہر کے اندر ایسے مقام پر امام کی رہائش کا انتظام کیا جہاں پر امام کے ہر ایکٹیویٹیز کے اوپر نگاہ کیا جائے، تحت نظارت تھے امام، اور اس نظارت کے ماتحت جو امام کے زندگی میں، یعنی تقریباً 32 سالہ جو امام کی امامت تھی، اس 32 سالہ امامت کے اندر دو مہم ترین امام کے دستور العمل یہ تھے کہ ایک شیعت کی حفاظت ہو، کیونکہ بنی عباس میں اور بالخصوص معتز علویوں کا دشمن تھا، چاہتا تھا کہ علوی ختم ہو جائیں، تو امام کا کام تھا کہ کسی بھی طریقے سے ان کو بچایا جائے، اس عالم میں کہ اگر کوئی امام سے ملاقات کرے تو دشمن کے نگاہوں میں آ جایا کرتے تھے، ملاقات بھی بہت مشکل تھی امام سے، اس کے باوجود لوگ، اگر آپ انشاءاللہ جو اہل مطالعہ ہیں، کتابوں کو سٹڈی کرنے والے ہیں، وہ لوگ امام کی زندگی کو اگر آپ مشاہدہ فرمائیں گے، جو ملاقاتیں امام سے ہوا کرتی تھیں غیر عادی تھیں، مثلاً ایک آدمی اگر امام سے ملاقات کرنی ہوتی تھی تو وہ سبزی بیچنے والا بن کر جاتا تھا، کوئی چیز بیچنے والا بن کر جاتا تھا، معمار بن کر جاتا تھا، مثلاً دیوار کو مرمت کرنی ہے، اس طریقے سے امام سے ملاقاتیں ہوتی تھیں۔ لیکن امام کا جو سب سے بڑا ہدف یہ تھا، چونکہ وہ دور امام کا غیبت صغرا کے نزدیک تھا، اگر آپ مشاہدہ فرمائیں گے 220 امامت رسمی امام کو حاصل ہوتی ہے، غیبت صغرا 259، تقریباً 30 سال کا فرق تھا۔ اگر امام لوگوں کو غیبت صغرا سے آمادہ نہ کرتے تو کافی مشکلات پیش آتی شیعوں کے مقابل میں، کیونکہ ایکائک اگر امام اوجھل ہو جائے، ہماری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو جائے، تو لوگ برداشت نہیں کر سکتے، اس کے لیے پلاننگ کی ضرورت تھی۔ پلاننگ غیبت کے لیے نہیں ہے، پلاننگ وہ تو خدا کا پلان ہے، وہ لیکن پلاننگ لوگوں کے ذہنوں کو آمادہ کرنا، اسی لیے سٹیجز ہیں غیبت کے، فوراً امام غائب نہیں ہو گئے تھے، سٹیجز تھے۔ پہلا سٹیج خود رسول اللہ اور دیگر اماموں نے بیان کے لحاظ سے لوگوں کو آمادہ کرنا شروع کیا، ایک وقت ہے جس میں تمہارا حجت تمہاری نگاہوں کے سامنے نہیں ہوگا اور تمہیں اس کے لیے آمادہ ہونا ہے، یہ۔ لیکن یہ جو پلاننگ کو امپلیمنٹیشن کی منزل پر لانا تھا، یہ کام امام ہادی کا تھا۔ لوگوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے امام غیبت کے بارے میں کام کر رہے ہیں، صرف بیانات نہیں تھے امام کے، تقاریر نہیں تھے، لوگوں کو آمادہ کرنا، لوگوں کو دور دراز علاقوں میں بھیجنا جہاں سے امام سے رابطہ مشکل ہو اور وہ برداشت کر سکیں، فقہا کو آمادہ کرنا، یہ امام کے پلاننگز میں سے تھا۔ یہ یہاں سے کنسٹرکٹیو کام غیبت کا اسی امام نے شروع کیا، یہی بزرگوار، یہی امام جو آمادہ کر رہے ہیں جانے کے لیے اپنے پوتے کے لیے۔
کیونکہ وہ دور بہت شارٹ پیریڈ تھا. غالباً 242 یا 244 میں آپ کی شہادت ہوئی. 35 سال، 200 اسی طریقے سے کچھ ہیں، آپ حساب لگا سکتے ہیں. اس کے بعد امام حسن عسکری کا دور شروع ہوا. 249 ہجری میں امام کی غیبت صغرا شروع ہوئی. 49 ہجری میں، 249 ہجری، اس کے بعد 329 ہجری میں غیبت کبرا شروع ہو گئی. یعنی تقریباً ایک شارٹ ٹرم پیریڈ اس کے اندر غیبت میں اور اس امام کے درمیان رہا ہے. شہادت اسی منحوس معتز عباسی لعنت اللہ علیہ، اس نے زہر کے ذریعے سے آپ کو شہید کیا. ایک دردناک شہادت تھی امام کی، غریب الوطنی میں، جہاں پر کوئی نہیں تھا. سامارا آج بھی غریب ہے. جو لوگ سامارا جا چکے ہیں، ایکسٹریم سنی جسے کہا جاتا ہے وہابی افکار کے درمیان گھیرا ہوا ہے سامارا، یعنی امام کا یہ روزہ. معمولاً زیادہ تر یہ روزہ آپ کو اگر آپ جائیں گے عام دنوں میں مخصوصیوں سے ہٹ کر، معمولاً آپ کو خالی ملے گا. وہاں پر جماعت کم ملے گی، زری کے پاس لوگ کم ملیں گے. معمولاً خوف کا ماحول ہوتا تھا وہاں پر کہ اتنا دشمن نے ضد اہل بیت وہاں پر کام کیا تھا. آج اتنا ہی اہل بیت کے حق میں کام کیا جا رہا ہے. وہاں پر کافی راستے ہموار بنائے جا رہے ہیں، لوگوں کے دلوں کو موڑا جا رہا ہے. یہ سب ان شہداء کے برکات میں سے جنہوں نے اس زمینوں کو، مقدس زمینوں کو بچانے کے لیے داعش اور IS جیسے گندے ترین موجودات سے جنگ کیا اور ان روزوں کی حفاظت کی. باقاعدہ وسیع کام اب چل رہا ہے. یہاں پر ایک بات شہید قاسم سلیمانی کی مجھے یاد آئی اس عراق کے بارے میں، کوفے کے بارے میں. یہ اس بات کے ماننے والے تھے، کافی بڑی شخصیت تھی یہ، اس بات کے ماننے والے تھے کہ ہم کوفے والوں کو برا کہنا چھوڑ دیں، اس لیے کہ امام زمان ارواحنا لہ الفدا جو اپنی حکومت بنائیں گے خود کوفے کے اندر بنائیں گے. یعنی کوفے والے، یعنی عراق والے جب امام کی ہمراہی کریں گے تو ایک سیفس جگہ ہوگی امام کی حکومت کے لیے. یہ اتنا ذہن پلٹ دیا جائے گا، یعنی جو کوفی بدنام تھے دنیا کے کونے کونے میں، جو مثال دی جاتی تھی نگیٹو مثال کہ ہم کوفے والے نہیں ہیں، یہ کوفی ہیں، فلاں کوفی ہیں، یہ سب اتنا نگیٹو پروپیگنڈا جو دنیا میں کوفے کے بارے میں ہے، جو حقیقت میں تھا بھی ان لوگوں کے اندر، ایکسپیرئنس کوفے کا بتا رہا ہے تاریخ کا. یہ سارے کے سارے مائنڈ ڈائیورشن، دلوں کو ڈائیورٹ کرنا اہل البیت کی طرف، یہ سب کام ہوگا جب امام اپنی حکومت ایک سیف مقام پر رکھیں گے جس کا نام کوفہ ہوگا. اور اسی کوفہ وسیلہ بنے گا امام کو ساری دنیا میں عدل و انصاف کی حکومت قائم کرنے کے لیے، عدل و انصاف بپا کرنے کے لیے. تو اس دور کی مرمت، اس دور کا مرمت، اس یعنی دور سازی جسے کہا جاتا ہے، زمانے کو بدلنا، زمانے کے ذہنوں کو بدلنا ائمہ کا کام تھا. دشمن آبسٹرکشنز کرتے رہے لیکن اس کے باوجود بھی یہ قربانیاں دے کر
اور بالخصوص وہ اصحاب جو اماموں کے ساتھ ہمراہی کیا کرتے تھے، ان لوگوں نے قربانیاں دے کر ان ادوار کو بدلا ہے. اور ہمیشہ عراق وہ مقام ہے جہاں پر ہر دشمن کی نگاہ رہی، ہر دشمن کی، چاہے اس دور میں ہو یا اس دور میں ہو. معاویہ ابن ابی سفیان کی تاریخ ہمارے سامنے ہے. اس عراق کو حاصل کرنے کے لیے کیا نہیں کیا اس نے، معاویہ ابن ابی سفیان. یزید، بنی امیہ، ہمیشہ عراق کے اوپر نگاہ رہی ہے ہر حاکم کی. حتیٰ آج اس عراق کو حاصل کرنے کے لیے دنیا نے آج کیا نہیں کیا. خون بہے ہیں، ندیاں بہی ہیں خون کی. امریکہ ایک نیا دروازہ کھول دیا تھا ڈبلیو ٹی سی کو گرا کر. جارج ڈبلیو بوش، جو سیکنڈ جارج ڈبلیو بوش تھا، جس کا دادا انلیجیمیٹ تھا، ناجائز اولاد تھی اس کا دادا، 1904 یا 1909 میں وہ کتاب لکھتا ہے جس کے اندر یہ لکھتا ہے، مبارک ہو ان ٹوئنس کو جس کے ذریعے سے ہم دنیا کے اندر پہنچیں گے، جس کے ذریعے سے ہم ان مقامات کو حاصل کریں گے جو ہمارے لیے ضرورت مند ہیں. یعنی ٹھیک 100 سال کے اندر ٹوئن ٹاورز کو گرایا گیا تھا، جس کے بنا پر انہوں نے دروازہ کھولا. پہلے عراق چاہتے تھے یہ لوگ. دو ملکوں کو انہوں نے غارت کر دیا، اس میں سے ایک افغانستان، اور افغانستان سے زیادہ غارت کرنے کی جگہ عراق تھا، جہاں ہر کوئی اپنا شیئر مانگ رہا تھا، سہمیہ مانگ رہا تھا. جس طریقے سے کوئی جانور گر کر مر جائے اور لومڑی وغیرہ جو جاتے ہیں سب اپنا اپنا سہمیہ چیر پھاڑ کر لے کر جاتے ہیں، ناٹو یوروپ نے اس طریقے کی حرکت کی یہاں پر. اس بنا پر دنیا کو لگ رہا تھا کہ عراق مختلف حصوں میں ڈیوائڈ کیا جائے گا. ارادہ تھا ان کا ڈیوائڈ کرنے کا، کورد کو الگ کرنا تھا، ویسٹرن عراق کو الگ کرنا تھا، نیو مڈل ایسٹ کے ان کے میپ میں آپ کو مل جائے گا ان کے ارادے، گندے ارادے. دنیا کے بدترین لوگوں کو، اس ملک کو نابود کرنے کے لیے انہوں نے چھوڑا تھا، داعش کو چھوڑا تھا تاکہ ملک نابود ہو جائے. جو شیعت کی آئیڈینٹیٹی ہے وہ آئیڈینٹیٹی ختم ہو جائے، امام حسین کا روزہ ختم ہو جائے، کوفہ فنا ہو جائے، تاکہ نہ کوفہ رہے نہ امام زمانہ کی حکومت وہاں پر ہو. کوفہ فنا ہو جائے، نجف برباد ہو جائے. یہ منصوبے دنیا والوں کے تھے، جو انہیں ناکامی ہوئی، انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے، کیونکہ اللہ کا ارادہ کچھ اور ہے. خدائی ارادے کے اوپر دنیا کے ارادے مسلط نہیں ہو سکتے. خدائی ارادہ جو ہے وہ ہے. خدائی ارادہ کیا ہے دنیا دیکھ رہی ہے آج، ایک نیا سویرا دیکھ رہی ہے اس کوفے کی طرف. بہرحال مظلومانہ شہادت جو امام ہادی النقی کی ہے، آپ سب حضرات کو میں تسلیت و تعزیت عرض کرتا ہوں. دو موضوعات جس کے بارے میں اشارہ بہت ضروری ہے، ایک موضوع کا اشارہ بہت ضروری ہے، ایک موضوع تھوڑا مفصلاً ہم گفتگو کریں گے. پہلا موضوع کرونا وائرس کا ہے، جو دنیا کے اندر کافی ہلچل مچی ہوئی ہے. یہ ہے کیا چیز، کم و بیش آپ حضرات جانتے ہیں. اگر آپ داخل میں جائیں گے یا آئندہ چل کر جو بھی اس کے اوپر اپنا نظریہ قائم کرے گا، اس سے واضح ہو جائے گا کہ یہ ایک بیو ٹیرورزم ہے.
مجھے نہیں معلوم آپ لوگوں کو کتنے میرے پرانی باتیں یاد ہیں یا نہیں ہیں، مختلف جگہوں پر میں نے آپ کے سامنے بھی بیان کیا ہے. دشمن کا ارادہ یہ ہے کہ دنیا میں جو تین حصے لوگوں کے ہیں، جس میں سے ان کا ماننا یہ ہے کہ دو حصہ زیادہ ہے، 2/3 کو ختم ہونا چاہیے. یہ بھی دنیا ہی ارادہ ہی ہے، خدا کا ارادہ نہیں ہے. ہمیشہ خدا کا ارادہ غالب آیا ہے، جس میں انہوں نے بہت سارے ٹیررزم کیے ہیں، اندھا دھن حملے کرنا، بالخصوص سب سے زیادہ جمعیت جو ایشیا کے اندر ہے، جو جمعیت کے حامل چائنا ہے، انڈیا ہے اور دیگر ممالک، جو آدھی سے زیادہ جمعیت تشکیل دیتا ہے، ان کو یہاں پہ بایو ٹیررزم کے نام سے، وائرسوں کے ذریعے سے ان کے حالات کو ختم کیا جائے، ان کے اقتصاد کو ضعیف کیا جائے، ان کے اندر ناامیدی جگائی جائے، یہ ساری کی ساری چیزیں لائی گئی ہیں. اور بالخصوص جس طریقے سے ایران کے بارے میں یہ لوگ بیان کر رہے ہیں کہ ایران سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے، ایسا نہیں ہے. اس سے زیادہ افیکٹڈ تو دوسرے ممالک بھی ہیں جہاں پر کافی اثر دیکھا گیا ہے. وہ دشمن کا کام ہے کہ بڑا چڑھا کر بتانا، اس میں بھی معاف نہیں کرتے یہ لوگ. انہوں نے کافی کھیل کھیلے ہیں. پچھلا جمعہ جو الیکشن کا دن تھا ایران کے اندر، پارلیمنٹری الیکشن، الیکشن شروع ہونے کے 5 گھنٹے پہلے سے انہوں نے ایک، یوں کہا جائے کہ ایک لاسٹ چانس، کورونا وائرس کے بارے میں بیان کرنا شروع کر دیا. کہا کہ یہ وائرس پھیل جائے گا اگر تم جا کے بٹن دباؤ گے، ووٹ کاسٹنگ کرو گے یا ووٹ ڈالو گے وہاں پر، جو بھی کرو گے، جو بھی تمہیں لگایا جائے گا، ایک دوسرے سے ملاقاتیں، یہ سب افیکٹ کر سکتی ہیں. لیکن اتنا نہیں ہے. البتہ آج جو جمعے کا دن ہے، پریکاشنری اسٹیپس کے بنا پر ایران کے اندر 22 مقامات پر جمعہ چھٹی کر دیا گیا ہے، تاکہ کل کے دن اور زیادہ نفوذ نہ کر جائے یہ وائرس. لیکن کنٹرول میں ہو جاتا ہے، ہر جگہ پر کنٹرول میں ہو سکتا ہے انشاءاللہ. ہم دعا کر سکتے ہیں ان لوگوں کے لیے، کیونکہ یہ بہت ساری جانیں گئی ہیں چائنا میں اور دیگر مقامات پر، خود ایران کے اندر بھی 20-25 کے قریب، جیسا کہ میڈیا بتا رہے 400-500، ایسا نہیں، 20-25 کے قریب. ایک منحوس وائرس ہے یہ جو ڈالا گیا ہے، اور انشاءاللہ کنٹرول کر دیا جائے گا. تیسرا اور آخری موضوع ہمارا یہ ہے دہلی کے بارے میں، خود ہندوستان کے بارے میں. دہلی ہمارا پایتخت ہے، لیکن 4-5 دن سے جو سول ڈسٹربنس وہاں پر پیدا ہوا ہے، اس کے چند غور طلب باتیں ہیں اور کافی پریشان کن باتیں سارے ہندوستان کے لیے. یہ ہمارے لیے واقعا سوچنے کی باتیں ہیں کہ یہ کس موڑ پر جا رہا ہے اور کہاں پر لے جانا چاہتے ہیں ہندوستان کو یہ لوگ. کیا ایجنڈا ہے ان کا، چھپا ہوا ایجنڈا کیا ہے، یہ لوگ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کھلم کھلا قانون کے خلاف ورزی، اس فساد کے اندر جو پولیس کے سرپرستی میں انجام پایا ہے، یہ اور زیادہ ہمارے کنسرن کو زیادہ کرتا ہے، ہمارے پریشانیوں کو زیادہ کرتا ہے، ہمارے ذہن کو زیادہ ڈسٹرب کر رہا ہے. کیونکہ کھلم کھلا آج دیکھا جا رہا ہے کہ ہندوستان کے اندر پولیس دنگائیوں کے ساتھ ٹھہرتی ہے، اور دنگائی فساد کرنے والے لوگ، جو لا کو پروٹیکٹ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، انہی کے سامنے دنگے کی بات کرتے ہیں، انہی کے سامنے قانون ہاتھ میں لیتے ہیں، انہی کے سامنے تجاوز ہوتا ہے گھروں کے اوپر، ان کے بزنس پلیسز کے اوپر. 30-35 یا اس سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں، ایک میسیکر ہوا ہی ہے، جس کے لیے سارے لوگ اس کے اندر بہت
کنسرن ہے لیکن الا سینٹرل گورنمنٹ کے. چند نکات میں آپ کے حوالے کرتا ہوں اس کے بارے میں. یہ سب سے پہلے تو ہندو مسلمان کی جنگ نہیں ہے, یہ مرنے والوں کی سنکھیا اگر دیکھا جائے ہندوؤں کی کم و بیش مسلمانوں کے ساتھ ہے. مرنے والے بھی ہندو بھی ہیں اور مسلمان بھی ہیں. یہ البتہ جس طریقے سے پچھلی سیاستیں سینٹرل گورنمنٹ کی ناکام ہوئی ہیں ہر معاملے میں, اس میں بھی ہم لوگ گواہ رہیں گے کہ سینٹرل گورنمنٹ یہاں پر بھی ناکام ہوگی. لیکن یہ واضح پکچر ہے یہاں پر کہ سی اے این آر سی کے خلاف اپنی آواز اٹھانے والے, پردرشن کرنے والے, پروٹیسٹ کرنے والے جب ان کو نہیں دبایا گیا, یہ غصہ ان کے اندر تھا. دوسرا, دہلی الیکشنز کی ڈیفیٹ, بری شکست, کارا ہار. یہ ڈیفیٹ ان کا غصہ لوگوں پر اتارا گیا. بڑا افسوس کا مقام ہے ان خرابکاری اور فساد کرنے والوں میں مائنر لڑکے بھی تھے. 10 سال کی عمر نوٹ کی گئی ہے, 10 سال, 12 سال, 13 سال. بجائے ان کے اس ایجوکیشن کے دور میں بچوں کو فرہنگ سکھائیں, تعلیم سکھائیں, بچوں کو گائیڈ کریں, اسکولس کو آباد کریں, انہیں دنگاؤں میں لا کر اس کا ٹیسٹ دلوایا گیا, تم دنگا کرو, مارو. کس طریقے سے دل ہوگا ایک انسان جو اپنے فرہنگ کا انسان ہوتا ہے, یعنی اچھے فرہنگ کا انسان ہوتا ہے, کسی کا زخم دیکھ کر وہ کراہت کرتا ہے اور افسوس ہوتا ہے, اس مقام پر جس کی عمر 10 سال کی ہے, 11 سال, 12 سال کی ہے, ایسے بچوں کو گھر لوٹنے کے لیے چھوڑا گیا, عورتوں پر لاٹھی چلانے کے لیے چھوڑا گیا. یہ تو بچوں کی بات کر رہا ہوں, اس کے علاوہ ماس الگ ہے جس کے اندر گونڈے, بڑے, یہ سب شامل ہو گئے تھے, بے عزتیاں, قاتل, ان کے ہاتھ میں کھلم کھلا ہتھیار, جیسا کہ آپ لوگ بھی دیکھیں. پولیس کا انہیں گائیڈ کرنا, آگے جا کر حملہ کرو یلغار کرنے کے لیے, یہ ساری کی ساری چیزیں, یہ ڈسٹربنگ ہے. یہ سب این آر سی کا غصہ اور دہلی کے الیکشنز کا غصہ ہے, یہ ان کا ایکسپیرئنس ہے. یہ سارے ہندوستانیوں کو ایکسپیرئنس ہے, پچھلے جتنے دنگے ہوئے ان کی وجہ سے. ابھی لوگ 2002 نہیں بھولے, گجرات کے اندر کیا ہوا تھا. اس وقت اتنی سوشل میڈیا نہیں تھی, بلکہ نیز سطح پر تھی, اس کے باوجود بھی جو ایک میسیکر ہوا تھا گجرات کے اندر, یہ کافی لوگ فراموش نہیں کیے, لیکن آج پھر سے انہوں نے شروع کر دیا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ انڈین جوڈیشری سسٹم ویک پڑ چکا ہے ہمارا, یعنی ہم توقع نہیں رکھ سکتے اب جوڈیشری سسٹم سے. ظالم کے خلاف کوئی ورڈکٹ ہو, مظلوم کی حمایت ہو, ایک جج نے اپنا نظریہ بیان کیا اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو اس نے حکم دیا ایف آئی آر کے لیے فوراً, رات کے 11:30 کے بعد اس جج کو ٹرانسفر کر دیا گیا فوراً, یعنی بے جھجک. مجھے بہرحال یہ نیوزز سنانا نہیں ہے, مجھ سے زیادہ آپ لوگ اس میں تحقیق کیے ہوں گے, لیکن سب سے بڑی ویکنیس یہ ہے کہ جب عدالت
اپنا کام کرنے سے عاجز ہو جاتی ہے، ظالم کے لیے گرین سگنل ہو جاتا ہے، وہ مظلوم کی کمر توڑ دیتا ہے، یہ پھیل جاتا ہے. یہ بھی ایک وائرس ہے، یہ گندا وائرس، منحوس وائرس ہے یہ، کہ عدالت کے ہاتھوں کو باندھ دیا جائے. کیونکہ زیادہ تر کامیاب حکومتیں عدالت کی وجہ سے ہوتی ہیں، لیکن جو انڈین ڈیموکریسی کے اندر جو عدالت کا سٹیٹس چند سال پہلے تک تھا، وہ آج سٹیٹس کھلم کھلا پائمال ہو چکا ہے. آج عدالت مظلوم کے ساتھ نہیں ہے، آج عدالت حکومت کے اشاروں کے اوپر ورڈکٹ دیتی ہے. ایک حمایت کیا شخص نے، ایک جج نے حمایت کیا، اس کو اٹھا کر ٹرانسفر کر دیا راتے رات، کوئی کچھ نہیں بول سکتا اس میں. ایک برا سویرا لانے کے انتظار میں یہ لوگ، ظالم آگے بڑھ رہا ہے. ان نہضتیں جو شاہین باغ والی نہضتیں، ان نہضتوں کو کچلنے کے انتظار میں ہیں، کیونکہ ان کی ڈیموکریسی باہر اثر پڑ رہی ہے. دنیا کا سب سے بڑا ظالم آیا، ساری میڈیا وہاں پر تھی، اور ایک چھوٹا ظالم جس کی حیثیت کچھ نہیں ہے، وہ پولیس کے سامنے اعلان کر رہا ہے کہ ٹرمپ کے جانے تک اگر نہیں گئے تو ہم روڈوں پر اتریں گے. ابھی گیا نہیں، یہ لوگ اتر گئے اور حملے شروع کر دیے. عورت ذاتوں کے اوپر انہوں نے حملہ کیا، مسجد کی توہین کی، خود مندروں کو بھی انہوں نے حد تک پہنچائی. یعنی یہ جنگ ہندو مسلمان کی نہیں تھی، جو بیسٹ میڈیا تھی، گودی میڈیا جسے کہا جا رہا ہے آج کل میڈیا کے اندر، وہ بھی خاسر ہے اس کو تاویل کرنے کے لیے، اسے توجہ کرنے کے لیے خاسر ہے، ان کے پاس کوئی جملے نہیں ہیں. آج کا انسان 20-25 سال پہلے والا انسان نہیں ہے، 15-20 سال پہلے والا انسان نہیں ہے، آج انسان جاگ چکا ہے، آج حالات سے واقفیت ہے سب کو. آج ہندو مسلمان ایک مقام پر ہیں، آج ویلیوز کی جنگ چھڑ چکی ہے، ہیومن ویلیوز کو پائمال کرنا. نہ جانے اور کیا کیا ان کے ارادے ہوں گے، اور یقیناً برے ارادے ہی ہیں. آگے چل کر کس طریقے سے ہندوستان کے اندر ڈسٹربنس کرنا، توڑنا، یہ ساری کی ساری علامتیں. ابھی کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوا ہے کہ انہوں نے پے در پے دوسرے حملے کرنا شروع کر دیے. عزیزو، یہ ہمارے لیے واقعاً سوچنے کی بات ہے. اب یہ زمانہ نہیں ہے کہ ہم اب ووٹ دیں پارٹی کے بنیادوں کی بنا پر، ہم یہ زمانے میں نہیں کر سکتے اس طریقے سے کہ ہم فلاں پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو ہم فلاں کوئی ووٹ دیں گے، ایسا نہیں. یہ زمانہ ذہن بدلنے کا زمانہ ہے. یہ ابھی 4 سال ان کے، خدا کرے خدا کرے اس سے پہلے ان کے اوپر زوال آ جائے، ہماری امید یہی ہے. کیونکہ اب ہم کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے کہ ان کے پاس میڈیا ہے، ان کے پاس پروٹیکشن فورس ہے، ان کے پاس پولیس ہے، ان کے پاس حکومت ہے، ان کے پاس ڈنڈا ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے. عوام تنہا ہے، بیچاری ہے عوام. تو ایسی صورتوں میں اللہ کی نصرت آنی چاہیے. جب انسان عاجز ہو جاتا ہے، اس کی آواز کھلم کھلا دبائی جاتی ہے. دوسرا جج آ کر بیٹھا، دبا دیا اس آواز کو. ایف آئی آر کرنے کی جگہ اس نے 1 مہینے 4 ہفتے کا ٹائم دے دیا ہے، 3 کلپ دیکھ کر فیصلہ کرنے کے لیے 4 ہفتے. یعنی ویکنس ہو گیا یہ. خدا ہی کچھ کرے انشاءاللہ، لوگ تو اٹھ رہے ہیں. جتنی خواتین ہندوستان کے اندر آج اٹھی ہوئی ہیں، بہت ساری جگہ ابھی بھی آباد ہیں. ان کے نگاہیں شاہین باغ کے خلاف ہیں، لیکن ہندوستان کے اندر کئی شاہین باغ اٹھ چکے ہیں.
اسے نہضتوں کو آپ لوگ سپورٹ کریں جو شاہین باغ یہاں پر لگے ہوئے ہیں, چنئی کے اندر بنارا پیٹ کے اندر لگا ہوا ہے, اس میں آپ لوگ سپورٹ کریں, اپنی خواتین کو لے جائیں وہاں پر, بٹھائیں وہاں پر ان کے ساتھ, ایک ہمت ملے گی وہاں پر. یہ بھی ہوگا کہ شیعہ بھی ایکٹیو ہیں. آپ کی نمائندگی میں میں گیا تھا لاسٹ ویک, ایک ہمت افزائی کیا تھا میں نے, ان کے حق میں دعا کیا تھا, لیکن وہ کافی نہیں ہے, وہ کافی نہیں ہے. آپ لوگ انہیں سپورٹ کریں, فزیکلی جا کر سپورٹ کریں. خواتین کو چاہیے کہ وہاں پر جائیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ سپورٹ کے باتیں کریں. اگر ہمارے قوم کے اندر کوئی ایسی خواتین ہیں جو صحیح طریقے سے ایک اسپیچ دینے والی, یہ نہیں کہ الٹے سیدھے جو کتابیں رٹ کر ممبر پڑھنے والی ہر خاتون پولیٹیکل اسپیچ کر نہیں بن سکتی, یہ نہیں کہ رٹ کے جا کر شیعوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ بھی ممبر سے بک دیا, وہ نہیں. کوئی واقعا حالات شناس خواتین کی بات کر رہا ہوں. ایک خاتون, ایک عورت, ایک محترمہ اگر کوئی آج کے حالات کے اوپر نگاہ ڈال سکتی ہے, وہاں پر جائیں, والنٹیرلی جا کر نام ثبت کریں, ثبت کر کر انہیں ہمت دیں, انہیں معلوم ہو کہ شیعہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. ورنہ ہم جدا کر لیں گے تو ہو سکتا ہے کہ دشمن کو یہی فائدے چاہیے کہ جدا کر دیں, ہو سکتا ہے تمہارے قوم کے اندر کوئی ایسا فساد اور اتنا پیدا کر دیں جس بنا پر تم یہاں پر کانسنٹریٹ کرو اور وہاں پر نہیں کرو. میں دیکھا, خود اپنی آنکھوں سے جا کر دیکھا ان کا جوش و ولولہ, جذبہ کہ کتنا ہے قانون کو بچانے کے لیے. شاید قانون آج کا ان عورتوں کے ذریعے سے اللہ بچانا چاہتا ہے. تو اس مسئلے کو آپ لوگ سیریس لیں اور کافی اس کے اوپر کام کریں. جو سپورٹ فائنینشیلی کر سکتا ہے, ہمارے قوم کے لڑکے ہیں جو وہاں پر کھانا بھیج سکتے ہیں, وہاں پر سپورٹ بھیج سکتے ہیں, وہ آپ لوگ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. نہیں معلوم ہے تو مجھ سے کانٹیکٹ کریں, وہ لڑکے میرے ہی ہاتھ میں, میں ان کے ذریعے سے ان کو سپورٹ کے لیے مثلا کھانا بھیجنا یا کوئی اور چیزیں بھیجنا, یہ سب ہوتا رہے گا. خدا نہ خواستہ اگر ہم اس دور میں ٹھنڈے پڑ گئے تو آنے والا مہینہ اپریل کا میں ڈرانا نہیں, لیکن ایک فتنے کا مہینہ ہو سکتا ہے. وہ این پی آر کو لاگو کرنا جنہوں نے انہوں نے ٹھان کر رکھا ہے. اور سیکنڈ, میں اگلے جمعے کے خطبے میں یہ کہنا چاہ رہا تھا لیکن ابھی میں اشارہ کرتا ہوں. این پی آر سے ٹیکل کرنا, برتاؤ کرنا, جو این پی آر گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ لائیں, بہت سارے اسٹیٹس اس کے مخالف ہیں. تمل ناڈو نے اجازت دے دی ہے 1 اپریل سے, لیکن پھر بھی وہ ڈول مول ہے کہ کیا اسٹیپ اٹھانے والی ہے. بہرحال تقریباً فیور میں اٹھانا چاہتا. اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہماری قوم میں اویئرنیس پروگرامز رکھیں, اویئرنیس پروگرامز کے لیے لوگوں کو اکٹھا کریں. بہت سارے لوگ, اتنا ٹائم نہیں ہوتا ان لوگوں کے پاس کہ وہ ہمیشہ نیوز دیکھتے بیٹھے اپنے فون میں کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے, ان اویئر. ان کے لیے ایک اویئرنیس کریشن ضروری ہے, کریٹ کرنا ہمارے لیے. مثلا جو سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹس جو ٹپس دیتے ہیں, یوں کہا جائے کہ ان کے پوائنٹس ہیں, ان کے نکات ہیں کہ کس طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا چاہیے, اس کے اوپر عمل کریں. کیونکہ ایک بڑی کمیونٹی, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ ہندو ہو, بہت ساری جگہوں پر جہاں جہاں پر این پی آر لاگو ہونا ہے, بہت سارے اسٹیٹس نے منع کر دیا ہے, خود گورنمنٹ سے منع کیا ہے, لیکن ہماری جیسی جگہوں پر گورنمنٹ نے ابھی کوئی جواب نہیں دیا ہے یا لاگو کرنا چاہتی ہے. وہ بھی معلوم ہو جائے گا ایک ہفتے کے اندر. ایسے مقامات پر اویئرنیس ضروری ہے. بڑے بڑے ایڈوکیٹس کے اوپینینز ہیں جو ہم فون پر سن کر گزر جاتے ہیں, اس کو لوگوں کے سامنے اسکرین پر لانا چاہیے, کیسے کیا کرنا چاہیے. جہاں تک میرا تعلق ہے آپ لوگوں سے, بہت سارے آپ لوگوں میں سے ایسے لوگ میرے پاس آئیں جو خوف زدہ ہیں, کیا ہوگا ہمارا, ہمارے پاسپورٹس ہمارے نام ہمارے بچوں کے نام سے میچ نہیں کر رہے ہیں, ہمارے نام دوسرے چیزوں سے میچ نہیں کر رہے ہیں. یہ 90% کی پرابلم ہے, یہ 90% کی پرابلم. اکا دکا شاید بچ جائے جس نے پہلے سے ہی اپنا ڈاکیومنٹیشن برابر رکھا ہو,
بہت سارے لوگوں کے میچ نہیں کرتے. اس کے لیے کرنا کیا ہے ہمیں؟ بہت سارے لوگ آتے ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے پردادا کی شادی کی سرٹیفکیٹ دے دیں. ٹھیک ہے ڈاکیومنٹ جمع کر رہے ہیں لیکن یہ سلیوشن نہیں. اگر آپ اکیلے اس طریقے سے کریں گے ہو سکتا ہے اکیلے پن میں بہت زیادہ ضربہ پہنچ سکتا ہے. اگر ہم اجتماعی طریقے سے فیلڈ ورک کے ذریعے سے ہم ان کو جواب دیں گے جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کس طریقے سے جواب دیں. میں ہر چیز یہاں پر نہیں بتا سکتا. میں سوچ رہا تھا کہ اگلا خطبہ اسی کے اوپر مخصوص رکھوں جو رکھوں گا ابھی میں. لیکن اس کے لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں جوانوں سے جو ٹیکنالوجی کے اندر کافی ماہر ہیں وہ مجھ سے ملیں اور میں تاکہ ان کو گائیڈ کروں کہ انٹرنیٹ سے کون سے کلپس کو انہوں حاصل کرنا ہے. ایک ڈاکیومنٹری شیپ کہ ہندوستان کے فیور میں قانون کے فیور میں جو این پی آر کے فیور میں جنہوں نے بی جے پی جو گورنمنٹ نے نکالا ہے کہ این پی آر کریں گے وہ کس بیسس کے اوپر لایا گیا ہے. اور اس کے بعد جواب میں جو موسٹ انٹلیکچوئل لوگوں سے جو ہم لے سکتے ہیں وہ ایڈوکیٹس ہیں کہ اس کے کیا جواب ہے اسے کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے. ہو سکتا ہے ہم یہ سوچیں کہ ہم تو بوڑھے ہو گئے 50 سال ہو گئے 60 سال ہو گئے ہم مر جائیں گے. مر جائیں گے ہم یقیناً مر جائیں گے لیکن ہماری اولاد غلام ہو جائے گی اس کا گناہ کس کے سر پر جائے گا. تو ہمیں پریکاشن کرنا ہوگا اٹھانا ہوگا. اس میں جو اس فیلڈ میں ماہر رکھتے ہیں وہ مجھ سے ملیں کہ میں اس کے بارے میں آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکوں کہ کیا کرنا ہے. اس میں بڑے لوگ خاص طور سے آرگنائزیشنز اوقاف آرگنائزیشنز یہ جتنے ہیں ہمارے پاس مثلا یہ وقف ہے چھوٹا نقشہ وقف ہے انجمن ہے حسینی ٹرسٹ ہے اور اس طریقے یہ میجر ہیں یہ سے اور بھی ہیں. یہ لوگ ہمیں چاہیے کہ بیٹھیں سب مل کر کیونکہ یہ وقت وہ وقت ہے جو اتحاد کا وقت ہے. ہمیں اپنی پبلک کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی الگ نہیں کرنا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ماس جو اہل سنت ہندو وغیرہ اس میں کیا سٹیپ اٹھاتے ہیں. اگر وہ لوگ ڈور ٹو ڈور کیمپیننگ چل رہی ہے کہ ڈاکیومنٹس نہ بتایا جائے انہیں نہ بلایا جائے انٹرٹین نہ کیا جائے یہ صرف واٹس ایپ پہ پڑھ کر فارورڈ کرنے کی بات نہیں ہے. اس کے اوپر ہمیں اس کے اوپر ہوم ورک کرنا ہے. ہمیں اس کے اوپر کچھ ایسا کام کرنا ہے کہ ہم دوسرے کمیونٹیز کے ساتھ اس میں آگے بڑھیں. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویک بھی میں اسی کے اوپر کنٹینیو کروں گا. میں چاہتا ہوں کہ اسی ہفتے کے اندر کوئی اگر ہم سے ملیں. ہمارے پاس بھی مین پاور ہے جوان لڑکے ہیں جو کر سکتے ہیں انشاءاللہ. میں امید رکھتا ہوں یہ سارے کے سارے سیریسلی معاملے کو تاکہ ہم ناگرکتا کو بھی بچائیں سٹیزن شپ کو بھی بچائیں اور ظالم کے حوالے بھی نہ ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.